سامعین حضرات جیسا کہ ہمارے آقا ابنین کا یہ دستور رہا ہے کہ جب وہ مجلس عظیم کا انعقاد کرتے تھے شروع کرتے تھے اس کی شروعات کرتے تھے تو کلام اللہ شریف سے شروع کرتے تھے اور کیوں نہ ہو کلام اللہ ایسی چیز ہے ہی ہے ایسی کتاب ہے جو ہر طرح سے بابرکت ہے لائق عظمت ہے دوستو جس طریقے سے مہینہ میں سب سے افضل مہینہ ہے رمضان کا دنوں میں سب سے دن سب سے اچھا دن ہے جمعہ کا اور راتوں میں سب سے بابرکت اور لائق عظمت جو رات ہے وہ لیلۃ القدر ہے اسی طریقے سے جتنی بھی آسمانی کتابیں اللہ تبارک و تعالی نے نازل کی ہیں اس میں سب سے بابرکت اور لائق عظمت قابل قدر قرآن مقدس ہے میں اس قرآن مقدس کی تلاوت کے لیے مدرسہ عربیہ قاسم العلوم نریا پرانا بازار جو میرا مادر علمی ہے وہاں کے معزز موقر اور قابل استاد جناب حافظ وقاری و مولانا مظفر آفاق صاحب مدد ذلہ العالو سے میں بڑے ادب سے درخواست کرتا ہوں کہ حضرت تشریف لائے اور قرآن مقدس سے اس بابرکت مجلس کا آغاز فرمائے کہ آغاز ہو محفل کا قرآن کی تلاوت سے مسرور دل مومن ہو ایمان کی حلاوت سے حضرت تشریف لائے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور ربكم
وجاهدوا في الله حق جهاده فانتظر
ألم يجدك يتيما صدق الله العظيم.